बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग़ज़वा हिंद में शामिल हर सिपाही को मुजाहिद टीवी का सलाम। आज हम बात करेंगे, आज मुर्खा 10 मार्च 2021 बरोज़ बुध। आज हम बात करेंगे पीडीएम के अंदर होने वाले अंदरूनी इख्तलाफात की, और वी लाग के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे पाकिस्तानी एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर ख़ान की रिटायरमेंट के हवाले से। वीडियो देखने से पहले मुजाहिद टीवी को सब्सक्राइब करें ताकि नई आने वाली हर वीडियो आप तक टाइमली पहुंच सके। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं जी। वीडियो के पहले हिस्से में जैसा हमने कहा कि पीडीएम ने सेनेट इलेक्शन जीता है। सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी को सेनेटर मुंतखब करवाने के बाद लग ये रहा था कि ये बड़ा ही पीडीएम के अंदर इत्तेहाद है, लेकिन ऐसा नहीं है, ऐसा हरगिज़ नहीं है। आपको नए होने वाले मामलात से आगाह करते हैं, क्योंकि अंदरूने खाना कुछ सियासी मुलाकातें हो रही हैं। पीडीएम का इजलास भी हुआ है एक लंबे दौरानिए का, जिसमें कुछ चीज़ें तय हुई हैं, उसका भी आपके साथ ज़िक्र करते हैं। दरअसल हुआ यूँ है कि इलेक्शन से पहले, सेनेट इलेक्शन से पहले ही यूसुफ रज़ा गिलानी को सेनेटर मुंतखब किया, और तो पीडीएम ने अनाउंस कर दिया कि ये हमारा मुश्तरका उम्मीदवार है। जबकि डिप्टी से चेयरमैन सेनेट के लिए अभी तक उनके पास कोई कैंडिडेट नहीं था, इसलिए तब इलेक्शन से पहले सिर्फ यूसुफ रज़ा गिलानी को बतौर चेयरमैन, बतौर सेनेटर उन्होंने अनाउंस किया पीडीएम के प्लेटफॉर्म से। अब जबकि इलेक्शन, सेनेटर का इलेक्शन ख़त्म हो गया, उसके बाद एक मरला है जी चेयरमैन सेनेट और डिप्टी चेयरमैन सेनेट के हवाले से। उसमें पीपल्स पार्टी ने अपने तौर पे सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी को चेयरमैन सेनेट के हवाले से उन्होंने मुख्तलिफ मीटिंग्स में, मुख्तलिफ कॉन्फ्रेंसेस में बात करना शुरू कर दी, जिस पे मौलाना फजूल को शदीद नाराज़गी हुई। उन्होंने शदीद गुस्से का इजहार किया और पीडीएम के होने वाले इजलास में उन्होंने इसका बरमला इजहार किया। लेकिन कुछ थोड़े बहुत लेन देन के बाद मामला तय पा गए, और मौलाना फजूल ने अपना डिप्टी चेयरमैन सेनेट के लिए मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी, उनका नाम तजवीज़ किया। मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी बलूचिस्तान से सेनेटर मुंतखब हुए हैं, और ये पहले भी डिप्टी चेयरमैन सेनेट के ओहदे पे रह चुके हैं। डिप्टी चेयरमैन सेनेट का ओहदा इंतहाई ज़िम्मेदारी वाला है, और इसमें बड़े जो है ना, इसमें बड़ी अहम ज़िम्मेदारियाँ होती हैं। उसमें ये होता है कि जब सदर पाकिस्तान कहीं बार के दौरे पे होते हैं, तो उसमें ये होता है कि चेयरमैन सेनेट जो होता है वो कायम मकाम सदर हो जाता है, और जो डिप्टी चेयरमैन सेनेट होता है वो चेयरमैन सेनेट के ओहदे पे बराजमान हो जाता है। पीडीएम के इससे पहले, जो सेनेट इलेक्शन से पहले, इनके नाकाम जलसों के बाद इनका मोराल काफ़ी डाउन था, लेकिन सेनेट में यूसुफ रज़ा गिलानी की कामयाबी के बाद इनका मोराल थोड़ा सा बेहतर हुआ। उसके बाद इनका जब इजलास हुआ है पीडीएम का, तो उसमें हुकूमत ने एक बहुत बड़ी सियासी चाल चली है, जिससे उनकी फतह तकरीबन यकीनी नज़र आती है। हुआ यूँ है कि चेयरमैन सेनेट के लिए उनके पास सादिक संजरानी ऑलरेडी उनका नाम वो अनाउंस कर चुके हैं पीटीआई वाले, जबकि उन्होंने डिप्टी चेयरमैन के लिए कोई नाम अभी तक अनाउंस नहीं किया था। तो उन्होंने एक सियासी चाल ये चली है कि उन्होंने परवेज़ खटक और सादिक संजरानी ने एक मुलाकात की है अब्दुल गफूर हैदरी से, जिसमें उन्होंने हज़रा मजाक उनसे डिप्टी चेयरमैन सेनेट के हवाले से उनको कहा है कि आप हमारी तरफ से आप डिप्टी चेयरमैन के सीट पे आ जाएं, तो उससे ये होगा कि आप जो वोट आपको के हैं वो भी आप हमें दिलवाएं, जो हमारे हैं वो हम आपको दिलवाते हैं। हम चेयरमैन सेनेट भी बन सकते हैं, और इस तरह डिप्टी चेयरमैन सेनेट आप भी बन सकते हैं। तो उन्होंने ये बात उनको बड़ी पसंद आई, क्योंकि वो, आपको पता है कि जेयूआई वाले मौलाना फजूल हमेशा इस्लाम की सियासत की बजाय इस्लामाबाद की सियासत करते हैं। तो उन्होंने अपने पीडीएम के इजलास में फौरी तौर पे डिप्टी चेयरमैन के ओहदे के लिए अब्दुल गफूर हैदरी का उन्होंने नाम तजवीज़ कर दिया। अब हुकूमत ने इससे बहुत कुछ अचीव कर लिया है। हुकूमत ने इससे ये अचीव कर लिया है कि अगर डिप्टी चेयरमैन के लिए अब्दुल गफूर हैदरी हुकूमत की तरफ से उम्मीदवार आते हैं, तो भी हुकूमत ने ये अचीव कर लिया है
کہ مولانا فضول کو شدید سیاسی نقصان تو پہنچے گا ہی پہنچے گا، کہ ہر بندہ، ہر عوام کہے گی کہ یہ بندہ صرف اور صرف اقتدار کے لیے سیاست کرتا ہے، اس کا کوئی اصول نہیں، کوئی ضابطہ نہیں، جیسا کہ یہ بات پہلے سے زبان زد عام ہے۔ لیکن اگر وہ ڈپٹی چیئرمین کے لیے پی ڈی ایم کا امیدوار ٹھہرتا ہے تو بھی انہوں نے یہ اچیو کر لیا ہے کہ وہ ویسے ہار جائیں گے، ان کا جو آگے آنے والے لانگ مارچ ہیں وہ ٹھنڈے پڑ جائیں گے۔ تو اس طرح حکومت نے ایک بہت ہی سیاسی چال اچھی چل کے ایک سیاسی فتح کے قریب ترین حکومت پہنچ چکی ہے۔ پی ڈی ایم کا جاری رہنے والے 6 گھنٹے کے اجلاس میں ان کے آپس میں پی ڈی ایم کے اندر شدید اختلافات کھل کر سامنے آئے، جس میں نواز شریف نے یہ تجویز دی کہ ایجنسیز پہ شدید الزام لگائے جائیں، شاید خاقان عباسی نے بھی یہی کیا، مریم صفدر نے بھی یہی کیا، اور اس دوران اویس نورانی جو ہیں ان کا اور قمر زمان کائرہ کا بھی آپس میں شدید لفظی ایک دوسرے پہ انہوں نے وار کیے۔ تو یہ اپنی اسٹیبلشمنٹ یا ہم اپنی ایجنسیز پہ الزام تراشی یکدم سے شروع کر دیتے ہیں۔ اس کی ایک وجہ ہے، اس کی وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ یہ پی ڈی ایم والے جب بھی کوئی نیا کھیل سیاسی شروع کرنے لگتے ہیں، یہ اپنی ایجنسیز کو انڈر پریشر کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یہ ان پہ الزام تراشی شروع کر دیتے ہیں، اس لیے کہ آنے والے ہماری جو کھیل ہے سیاسی، اس میں سیاسی ادارے جو ہیں، خفیہ ادارے جو ہیں، وہ کوئی معاونت نہ کر سکیں حکومت کو، کوئی ان کو مدد نہ فراہم کر سکیں۔ یہ ان کا ایک سیاسی چال ہے، اور یہ غیر ضروری طور پہ اپنی اداروں کو الزام عائد کرتے رہتے ہیں۔ یہ ان کے لیے کوئی نیا کام نہیں ہے، یہ پچھلے اس میں بھی ہمیشہ کی طرح یہ انہوں نے اپنے مفادات کے لیے اپنے ملکی اداروں کو داؤ پہ لگاتے رہتے ہیں، جو کہ یہ ایک نہایت ہی گھٹیا فعل ہے ان کا۔ پی ڈی ایم کے اس اجلاس میں اس کے علاوہ بھی بہت کچھ ڈسکس ہوا، بہت ایک دوسرے کے ساتھ بحث مباحثے ہوئے۔ اب آنے والا جو ان کا لانگ مارچ ہے، جو کہ انہوں نے اناؤنس کیا ہوا ہے 26 مارچ کو، اس پہ بھی کافی بحث ہوئی۔ تو اب معاملات یہ ہیں کہ ایک ڈسکا الیکشن ہے، NS-75 ہے شاید، اس پہ 18 مارچ کو اس پہ الیکشن ہے۔ اب یہ ان کا جو جتنا لانگ مارچ ہے 26 مارچ کو، اس کا سارا دار و مدار اس الیکشن پہ ہے۔ اگر تو یہ الیکشن جیت جاتے ہیں تو پھر ان کے تھوڑا سا ان کا مورال بلند ہوگا، اور اگر یہ وہ الیکشن ہار جاتے ہیں تو پھر مجھے نہیں لگتا کہ یہ ان کا جو لانگ مارچ ہے اس کو کوئی پذیرائی ملے گی، مجھے بالکل بھی ایسا نہیں لگتا۔ ہاں، یہ اپنی سندھ سے بسیں بھریں گے، بلوچستان سے بھریں گے، یا مولانا فضول اپنے تمام مدرسوں کے بچوں اور ان کو لے کے تو یہ اکٹھے کر کے لے آئیں گے کرائے کے بچوں کی طرح۔ اجلاس میں انہوں نے ایک اپنے طور پہ ایک خوشی کا بھی اظہار کیا، کیونکہ جتنے بھی ضمنی الیکشن ہوئے ہیں ابھی تک، سوائے ایک سیٹ کے، وہ تمام سیٹیں پی ڈی ایم نے جیتی ہیں۔ وہ انہی کی ہاری ہوئی سیٹیں تھیں، وہ خود ہی یہ دوبارہ سے جیت گئے ہیں، اور انہوں نے جتنی تھیں تو اس پہ انہوں نے کافی خوشی کا اظہار کیا، اور بلاول بھٹو جو ہیں وہ بڑے مطمئن نظر آئے کہ ہم نے ضمنی الیکشن میں کامیابی سمیٹی ہے۔ تو اس سے ان کا تھوڑا سا مورال بہتر ہے پہلے سے، جیسا کہ ان کے سارے جلسے فلاپ ہو رہے تھے۔ تو اب یہ لانگ مارچ پہ اپنی منفی سیاست کو دوبارہ سے عروج پہ لے جانے کی کوشش کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ بہرحال لگتا یہ ہے کہ حکومت اس وقت تک بالکل سیاسی فتح کے قریب ترین ہے، اور کافی صادق سنجرانی کے چیئرمین سینٹ کے لیے کامیاب ہونے کے چانسز ہیں، اور لیکن یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ مارکا سر پہ ہے، اب یہ مارکا کون سر کرے گا یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں اپنے وی لاگ کے دوسرے حصے میں جس میں یہ ہے کہ پاکستانی ایئر چیف مجاہد انور خان اپنی بہترین دور کے بعد 18 مارچ 2021 کو ریٹائر ہونے جا رہے ہیں۔ یہ وہی مجاہد انور خان ہیں جو قوم کے ہیرو ہیں۔ انہی کے دور میں پاکستان ایئر فورس نے انتہائی کامیابیاں سمیٹی ہیں۔ JF-17 تھنڈر بلاک 3، خاص کر بلاک 3 پہ انہوں نے بے پناہ محنت کی ہے، اور بلاک 3 عنقریب 3 یا 4 مہینے بعد انشاءاللہ پاکستان ایئر فورس میں شامل ہونے والا ہے۔ اور یہ وہی مجاہد انور خان ہیں
جو انڈیا کو ہمیشہ یاد رہے گا، خاص کر وہ مونچھیں والوں پائلٹ جو تھا ابھی نندن، جس کو ہم نے چائے پلائی تھی، اس کو تو ہمیشہ ہی یاد رہیں گے۔ یہ انہی کے دور میں یہ مارکا ہم نے سر انجام دیا تھا 27 فروری 2019 کو، کہ جب ہم چاہتے تو انڈین 10 سے 11 طیارے تباہ کر سکتے تھے، لیکن ہم نے ایک ذمہ دار ملک اور ریاست ہونے کا ثبوت دیا، اور ان کے ٹارگٹس جو ہیں ہم نے اپنے اچیو کیے، ان کو ہٹ کیا، لیکن ہم نے ایک بھی ان کا کوئی نقصان نہیں کیا، جانی نقصان نہیں ہونے دیا۔ البتہ ہم نے یہ ثابت کر دیا کہ ہم جہاں چاہیں گے، جس وقت چاہیں گے، ہم آپ کو لاک کر سکتے ہیں، ہم آپ کو اٹیک کر سکتے ہیں، اور ہم اپنی ملک کی سالمیت کے اوپر کسی کو بری نظر دیکھنے کی جرت بھی نہیں کرنے دیں گے۔ یہ ہمارا وعدہ ہے انشاءاللہ۔ یہ وہی مجاہد انور خان ہیں، اللہ پاک ان کو ریٹائرمنٹ کے بعد صحت، تندرستی اور سلامتی عطا فرمائے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔